السلام علیکم دوستو، کیسے ہو سب؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آپ اس وقت موجود ہیں شیراز آدی گیمر پہ۔ تو ابھی ہم شام کا جو 5 بجے کا ہے نا کومبو کارڈ، وہ لے کے آئے ہیں ہم اسٹر کمبیٹ کے اندر سے۔ تو ہم اس کو بائی کریں گے کارڈ کو۔